माफ नहीं करता, बीवी से गलती हो गई, शोहर बीवी को माफ नहीं करता, जब तक कि बीवी आकर गिड़गिड़ाए, उसे माफी मांगे, कुछ भी करे, शोहर माफ करने के लिए तैयार ही नहीं। बच्चों से गलती हो गई, बाप होने के हैसियत से माफ करता ही नहीं। कई कई दिन गुजर गए, बाप ने उसी गलती को पकड़कर बार बार दोहराना, दोहरा के कहना कि तुमने ऐसी गलती की, तुमने वो किया, तुमने ये किया। ये मोमिनाना किरदार नहीं है। मोमिन हमेशा माफ करने वाला होता है। आपने बता दिया कि गलती की, आइंदा से ना करो, ये नहीं करना था, तुमने कर दिया, आज तुम्हें माफ किया रहा हूं, आज आइंदा से कभी ना करना, ये कहकर माफ कर देना, ये मोमिनाना किरदार है। ये बेचारा कोई ऑटो वाला ऑटो में जाकर किसी से आ जाए, कई मुसलमानों को देखा गया, ये मुसलमानों की छोटी छोटी चीजें पूरे मुसलमान का किरदार बताती हैं। मुसलमानों की छोटी छोटी हरकतें मुसलमानों का किरदार बताती हैं, मुसलमान कैसा होता है। ऑटो वाले से उतरने के बाद 5 रुपए के लिए बहस कर रहा है एक मुसलमान। उस बहस में इतनी बड़ी बहस 5 रुपए के लिए कि गुस्से में आकर ना जाने उसने जबान से गालियां दी, हाथ उठा दिया उस ऑटो वाले पर 5 रुपयों के लिए। चाहे तो माफ कर सकता था वो 5 रुपए। बिला वजह मुसलमान कई ऐसी जगहों पर अपनी जबानों को ऐसे इस्तेमाल करते हैं, अपना रवैया ऐसा पेश करते हैं, गैर मुस्लिम इन लोगों को देखकर क्या समझते हैं कि पूरे मुसलमान है ही ऐसे। मुसलमान का मतलब ऐसा बदजबान होता है, मुसलमान का मतलब एक गुस्सा करने वाला, मुसलमान का मतलब एक अकड़ने वाला, तकब्बुर करने वाला। ये मिजाज गैर मुस्लिम के अंदर पाया जाएगा। अगर उसी जगह पर गैर मुस्लिम है सामने वाला, आप छोड़ दें, माफ कर दें, कोई बड़ी रकम तो नहीं है, छोटी मोटी है, आप बर्दाश्त कर सकते हैं, बहस करने की बजाय माफ करके हट जाएं। किसी ने आकर आपको मार दिया, कई जगहों पर आप देखेंगे बाजार में जाते हुए आते हुए किसी ने गाड़ी आपको ठोक दी, किसी ने आपको ऑटो लाकर लगा दिया, बिला वजह आप उससे बहस कर रहे हैं। हाँ कि बेहतर है, आपके अच्छे अखलाक होने की दलील है, आप उसे माफ कर दें, आप उसे दरगुजर करके छोड़ देंगे, कितना बेहतरीन सबक जाएगा, उसको समझेगा कि कितने अच्छे मुसलमान हैं। गैर मुस्लिम है, उसे मालूम नहीं क्या भी चीज, आप उससे बहस करेंगे, पूरे मुसलमानों का किरदार नजर आएगा वहां पर। मोहतरम हाजरीन, इसी तरह से आता है, वो क्या है, गुस्से को पी जाना। गुस्से को पी जाने वाला मोमिन होता है। अगर किसी की हरकत से, किसी के काम से, किसी के बोलचाल से, किसी की जबान से हमें गुस्सा आता है, गुस्सा फितरी चीज है। अल्लाह ने मेरे अंदर भी, आपके अंदर भी, हर एक इब्ने आदम के अंदर अल्लाह ने गुस्सा रखा, फितरी चीज है। गुस्सा जरूर आता है, हर एक को आता है। कोई ऐसा इंसान दुनिया के अंदर नहीं है जिसे गुस्सा ना आता हो। पागलों को भी गुस्सा आता है, जिनके होश और हवास ना हो उन्हें भी गुस्सा आता है। जिस इंसान को गुस्सा आ जाए, वो इंसान गुस्से को जाहिर करे बगैर अपने अंदर पी जाता है, सही मानों में मोमिन है वो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारतें सुनाई, जन्नतें हैं उस आदमी के लिए, जन्नत के दर्जात है उस आदमी के लिए जो गुस्सा आने के बाद जाहिर करने की ताकत रखता हो। चाहे तो मैं जाहिर कर सकता हूं, गुस्से को दिखा सकता हूं सामने वाले को मैं क्या हूं, लेकिन ताकत रखने के बावजूद भी गुस्से को पी जाता है। ऐसे पीने वाले के हक में अल्लाह के नबी ने कहा कि जन्नतें हैं ऐसे आदमी के हक में। दुनिया का सबसे बड़ा बहादुर आदमी कौन है? जो अपने जिस्मानी तौर पर ताकत में हो, कई लोगों को जो है चित कर दे मैदान में, ऐसा आदमी बहादुर नहीं है। अल्लाह के नबी की ज़बानी बहादुर वो है इसका कि अल्लाह ताला ने हमें कुछ नवाजा है। आज का दिन मैं बहुत अच्छा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे बहुत कुछ अता किया है, मेरी रोजी रोटी बहुत अच्छे अंदाज में चल रही है, मेरे पास माल जमा है, मैं इसमें से आज खर्चा कर रहा हूं, अल्लाह की राह में दे रहा हूं, मस्जिद को दे रहा हूं, फलां को दे रहा हूं, फलां को दे रहा हूं। आज मेरे हालात दुरुस्त हैं, मैं दे रहा हूं। फिस्सर्राई वद्दर्रा का मतलब क्या है? आज अच्छा हूं तो दे रहा हूं, कल हो सकता है कि मेरे हालात ऐसे ना हो। आज मेरी नौकरी है, कल ना हो। आज मेरा तिजारत, मेरा जो कारोबार है वो बहुत ऊंचाई पर है, कल हो सकता है कि वो नीचे आ जाए, नुकसान आ जाए, घाटा आ जाए। कुरान कहता है तब भी वो मुसलमान देते हैं। मतलब क्या है उसका कि अगर आज मैं 500 रुपये देता हूं, अगर चाहे मेरी हालत कल बुरी हो जाए तो 500 के बजाय 100 दे दूं, 100 के बजाय 10 रुपए दे दूं। बहरहाल देने की सिफत मेरे अंदर पाई जानी चाहिए। मेरी जितनी इस्तेताअत है, अगर मैं उतना भी नहीं दे सकता, जितनी मेरी बनती है उतना तो जरूर निकालूं। ये मोमिन की सिफत बताई गई। जो मोमिन हमेशा अल्लाह के रास्ते में देने वाले, उनके हालात अच्छे हों तब भी देते हैं, उनके हालात बुरे हों तब भी देते हैं। यकीन मानिए कम लोगों के अंदर देखी जाती है सिफत। अच्छे अच्छे मालदार, अल्लाह हिदायत दे,
جو لوگ ہمیشہ کاروباروں میں تجارتوں میں بڑی کامیابی سے چلنے والے ہیں، تھوڑا سا نقصان کبھی آ جاتا ہے وہ لوگ اس سال کی زکوٰۃ نہیں دیتے. اللہ اکبر. کئی لوگوں کو آپ دیکھیں گے رمضان کے مہینے میں کئی لوگ اگر سوالات کرتے ہیں زکوٰۃ کے حوالے سے کہ آج ہم اس سال ہمارے بزنس میں اتنا نقصان ہوا، اتنا گھاٹا ہوا، ہم نقصان میں چلے گئے کہ ہمیں زکوٰۃ اس سال نہیں دینی ہے، نہیں دینی ہے. کئی لوگ تو پوچھ کر دیتے ہیں، کئی لوگ ایسے ہی اڑا دیتے ہیں، بہانہ مل جائے تو بس زکوٰۃ سے بری ہو گئے. آپ کے اکاؤنٹ میں اتنے لاکھوں کے روپے رکھے ہیں، آپ کے دکان میں اتنا سارا مال جمع ہے، آپ کے گھر میں اتنا سونا ہے، آپ کے گھر میں اتنی پراپرٹیاں ہیں، آپ کے نام پر نہ جانے کیسی کیسی جائیداد ہے. چھوٹے سے نقصان کو ایک بہانہ بنا کر ایک نیکی کا کام کرنے سے باز آنا مومن کی صفت نہیں ہے. مومن ہمیشہ دینے والا ہوتا ہے. اگر میں چاہے آج بہت بڑی رقم میں ادا کر رہا ہوں اللہ کی راہ میں، کل میری حالت اگر خراب ہو جائے تو میں چھوٹی موٹی ہی رقم دوں گا، لیکن دوں گا ضرور. اللہ کے نبی نے کہا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. کبھی ہم نے وہ ٹھنڈک محسوس کی ہی نہیں. کہا کہ صبح کی نماز ایک ایسی نماز ہے جہاں سے برکت کے، رحمت کے، رزق کے دروازے کھولے جاتے ہیں. ہم نے کبھی ان دروازوں کو لیا ہی نہیں. شکایت ہے ہماری ہی کہ ہمارے گھروں کے اندر برکت نہیں ہے، ہمارے گھروں کی روزی روٹی میں جو ہے کبھی بھی گھاٹا ہوتا ہے، روزی روٹی کے مسائل ہیں، رزق کے مسائل ہیں، نوکریاں نہیں لگ رہی ہیں، کام کاج نہیں ہے. ان تمام چیزوں کی جڑ فجر کی نماز ہے. جو بندے فجر کی نماز میں آ جائیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کریں مسجد میں آ کر، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ غیب سے ایسے لوگوں کے دروازے کھولتا ہے. رزق کے دروازے کھلتے ہی ہیں نماز کے، فجر کی نماز سے. جہاں پر انسان رزق، روزی روٹی جہاں پر انسان کی بانٹی جاتی ہے، انسان وہاں پر لینے کے بجائے بستر پر آرام کرتا ہے. کہاں سے ان کی روزی روٹی آئے گی؟ ان کے گھروں میں برکتیں کہاں سے؟ تمام قسم کی تعریفیں، حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اسی اللہ کے لیے لائق و سزاوار ہیں جو اس کائنات کا رب العالمین ہے. بے پناہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر، بالخصوص میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. محترم حاضرین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی کچھ آیتیں تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے جنگ احد کے بعد جو جنگ مسلمانوں کے حق میں جیتی ہوئی ہار گئی، تقریباً 70 صحابہ جو شہید ہو گئے، مسلمانوں کا ایک بہت بڑا نقصان تاریخ میں دیکھا گیا. اسی کا پس منظر کو اللہ نے، وہ کیا وجہ تھی اس جنگ کی ہار جانے کی وجہ کو کچھ الگ انداز میں اللہ نے بیان کیا ہے. اور انہی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے مومن کے اندر کیا صفات پائی جاتی ہیں، ایک مومن کیسا ہونا چاہیے. مومن، میں بھی آپ بھی اپنے آپ کو جو ہم مسلمان کہتے ہیں، اپنے آپ کو مومن سمجھتے ہیں، ان مومنوں کے اندر کیا صفات پائی جاتی ہیں اور کیا کیا صفات ہیں، کس طرح کے مومن ہوتے ہیں، اسی کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اتنی آیتوں میں کچھ صفات اللہ نے بیان فرمائے. آئیے چلتے چلیں آج کے خطبے میں اسی حوالے سے کہ ایک صحیح معنوں میں کامل مومن کون ہے اور اس کی کیا صفات ہیں. اگر یہ صفات میرے اور آپ کے اندر پائی جاتی ہیں تو پھر ہم صحیح معنوں میں مومن ہیں. اگر یہ صفات میرے اور آپ کے اندر نہیں ہے، پھر بھی ہم اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں، مومن سمجھتے ہیں، تو پھر ہمیں اپنے آپ کا خود کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ پہلے مجھ کہنے والے کو بھی اور ہم تمام سننے والوں کو بھی ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. محترم حاضرین، اس سرزمین پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے ایک ایسا دور گزرا ہے جس دور کو بیان کرنے کے لیے کوئی زبان کافی نہ ہوگی، کوئی جملے کافی نہ ہوں گے. ایسا جاہلانہ دور، نہ کسی کی انسان کی قدر، نہ کسی کی جان کی، نہ کسی کے مال کی قدر، کوئی کسی کی پرواہ نہ کرنے والا،
ایک جاہلانہ دور، ایک جاہلیت کا دور گزرا، جس دور کے اندر انسان کی کوئی قدر و قیمت نہیں تھی، انسان کی ہی نہیں تھی، عورتوں کی، بچوں کی تو بات کی بات ہے، کسی کی جان محفوظ نہیں، کسی کا مال محفوظ نہیں، کسی کی عزت و آبرو محفوظ نہیں، کون نہ جانے کب کیسا حملہ کر دے گا معلوم نہیں، کسی کے اخلاق درست نہیں، نہ جانے کب کیسی زبان کھول دے، کب کیسی بات کر دے، کسی کو بات کرنے کا سلیقہ نہیں، تجارت کے کاروبار کے اصول معلوم نہیں، کب کسی کو چاہا دھوکہ دے دیا، کب کسی کو چاہا ڈبو دیا۔ ایسے عالم میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے، تو آپ جب نبی بن کر آئے تو آپ نے دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا، تو آپ کی دعوت پر جو لبیک کہہ کر جو لوگ آپ کا ساتھ دینے کے لیے آئے، جنہیں میں اور آپ صحابہ اکرام کے نام سے جانتے ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین، جو صحابہ جو اللہ کے نبی کے ساتھ میں آئے، جنہوں نے اللہ کے نبی کا ساتھ دیا، ان کی تربیت جو اللہ کے نبی نے کی، واقعی معنوں میں قیامت کی صبح تک آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے مثال ہے۔ وہ تربیت، وہ کیا تربیت تھی؟ اس دور میں رہنے والے مسلمانوں کو، اس دور میں رہنے والے جاہلوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی جینے کا سلیقہ سکھایا۔ زندگی کسے کہتے ہیں، کیسے جیا جاتا ہے، مارکیٹ میں جانے کے بعد کس سے کیسے بات کی جاتی ہے، پیسوں کا معاملہ آئے تو لین دین کیسے لیے جاتے ہیں، بات کرنے کا سلیقہ کیسا ہوتا ہے، امانت کسے کہتے ہیں، خیانت کسے کہتے ہیں، جھوٹ کیا ہے، سچ کیا ہے، حق کی پہچان کیسی ہے، یہ تمام چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھائی۔ اسی کا پس منظر، اسی کی صفات کو قرآن نے کیا کہا؟ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ قرآن نے بارہا کہا کہ اللہ ان سے راضی ہوا، یا اللہ سے راضی ہوئے، اور بشارتیں اللہ تعالیٰ نے سنائی کہ ان لوگوں کے لیے جنت کی بشارتیں ہیں۔ وہ کیا صفات تھی؟ وہی کچھ صفات تھی کہ انسان کو انسان بنایا گیا اس زمانے میں، شاید کہ اس سے پہلے انسان نہیں رہا، اس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چیزیں پیدا کی۔ آپ دیکھیں چلیں، جو جنگ احد ہوئی، اس جنگ کے اندر تقریباً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق صحابہ لڑتے رہے۔ آپ کا حکم تھا، کچھ صحابہ کو آپ نے متعین کیا، حضرت عبداللہ بن جبیر ان صحابہ کے ساتھ رضی اللہ عنہ، کئی ایسے صحابہ کو آپ نے ایک جگہ متعین کی اور کہا کہ جب تک میرا حکم نہ آ جائے اس جگہ سے ہلنا نہیں۔ دیکھا کہ مسلمان جیت گئے ہیں، کفار جو ہے میدان چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں، صحابہ سے کوئی غلطی نہ ہوئی، یہ نہ سمجھیں کہ صحابہ غلطی کر بیٹھے۔ مفسرین نے اس کی تفسیر میں یہاں تک کہ لکھا، صحابہ کو سمجھنے میں کچھ غلط سمجھ میں آیا، صحابہ یہ سمجھ بیٹھے کہ اللہ کے نبی نے ہمیں یہاں پر رکنے کا حکم دیا ہے جنگ کے دوران میں، جنگ تو ختم ہو گئی، مسلمان مال لوٹنے کے لیے میدان میں آ گئے ہیں، پورے مشرک کفار جو بھی ہیں وہ سب میدان چھوڑ کر بھاگ گئے، جنگ ختم ہو گئی۔ انہوں نے ایسا سمجھا، لیکن اللہ کے نبی کا حکم کیا تھا؟ جب تک کہ میرا حکم نہ آ جائے وہاں سے ہلنا نہیں۔ خالد بن ولید جیسے ابھی لوگ اسلام کے اندر داخل نہ ہوئے تھے، مشرکین مکہ کو لے کر جیسے یہ صحابہ کو جو اللہ کے نبی نے وہاں پر متعین کیا اونچی پہاڑی پر، وہاں سے ہٹ کر وہ بھی میدان میں آ گئے۔ جیسے میدان میں آئے، جو جنگ جیتی ہوئی تھی الٹا پلٹ گئی، جو کامیابی مسلمانوں کے ہاتھ میں آئی تھی پورا الٹا ریورس ہوا۔ مشرکین مکہ پیچھے سے آئے، آ کر صحابہ پر حملہ کر دیے، جس میں 70 صحابہ کی جان چلی گئی۔ اللہ کے نبی کے دندان مبارک شہید ہو گئے، آپ زخمی ہو گئے، کئی صحابہ کو زخمی ہونا پڑا، 70 صحابہ کی تو جان ہی چلی گئی، اتنا بڑا نقصان ہوا۔ اس واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کا پس منظر اللہ نے بیان کیا، کچھ شاید کہ کچھ غلطیاں ہوئی تھی، کچھ کوتاہیاں ہوئی تھی، اور مومنین کے اندر کچھ صفات پائے گئے تھے، وہ صفات کا تذکرہ کرتے اللہ نے کیا کہا؟ کئی صفات اللہ نے بیان فرمائے جو مومنوں کے اندر پائے جانے چاہیے، اور آخر میں اللہ نے کہا اگر تمہارے اندر یہ صفات پائے جائیں گے لعلکم تفلحون، تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ جنگ کو کامیاب بنانے کے لیے صفات کیا پائے جانے چاہیے؟ وہ صفات کا تذکرہ کرتے اللہ نے سب سے پہلے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون۔ پہلے ہی اللہ نے کہا کہ ایمان والو،
तुम उस सूद से बच जाओ जो कभी ऊंचा पे जाता है, कभी नीचाई पर आता है। बढ़ने और घटने वाले सूद से बच जाओ, अल्लाह से डरो। अल्लाह से अगर डरोगे तो कामयाब हो जाओगे। अल्लाह अकबर। तो मोमिनों को तंबीह कर दी गई कि सबसे पहले मोमिन हर तरह के सूद से महफूज होता है। पहली सिफत, जो अपने आप को मोमिन कहता है कोई आदमी, जो अपने आप को मुसलमान समझता है कोई आदमी, अल्लाह के साथ शिरक ना करता हुआ किसी कोई आदमी अपने आप को मोमिन समझे, उसके अंदर सबसे पहली सिफत ये पाई जाती है, वो सूद जैसी बला से दूर दूर तक महफूज होता है। सूद जैसी बला, जैसे कि हमने एक जुमा में तज़किरा किया उसके हवाले से, जिसकी कई तरह की मिसालें हैं, कई तरह की शक्लें हैं, कई तरह के नाम हैं, नए नए नामों से सूद, नई नई स्कीमों के हवाले से सूद। जहां पर हमें कुछ गुमान आ जाए कि चीज जायज है या नहीं है, उस चीज में जाना ना जाना ही बेहतर है। किसी भी चीज में शक पैदा हो जाए, ये करने वाले हैं, हम करेंगे तो जायज है या ना जायज है, जब शक भी पैदा हो जाए तो वहां से बाज आने की हुक्म दिया गया। तो मोमिनों के अंदर सबसे पहली सिफत ये पाई जाएगी, वो सूद से बरी होंगे। अब आगे अल्लाह ने कहा, वसारिउ इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा अस्समावाति वल अर्द उइद्दत लिलमुत्तकीन। उससे पहले अल्लाह ने एक और कहा, व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून। कहा कि मोमिनों की बुनियादी सिफत ये पाई जाती है कि मोमिन वो होते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल का कहना मानते हैं। हर मामले में, जिंदगी के हर मोड़ पर, हमारे जिंदगी की सुबह से लेकर रात तक मेरे और आपकी जिंदगी अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक चलनी चाहिए। अगर चल रही है तो फिर हम मोमिन हैं, नहीं चल रही है किसी कुछ अहकामात में तो फिर समझो कि हमारा ईमान डगमगा रहा है। अल्लाह के नबी के एक एक हुक्म, सुबह जैसे हुई फजर की नमाज से लेकर हमारे बिस्तर पर जाकर सोने तक, कितने दिन में कितने घड़ियां हमने गुजारी, हर घड़ी मेरे और आपकी अल्लाह के नबी के हुक्म के मुताबिक होनी चाहिए। क्या वाकई मानों में है? हम अपना अपना जायजा दिल पर हाथ रख कर लें। सुबह की नमाज ही से हम नाफरमानी करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी सुबह की नमाज से ही होती है। सबसे पहला हुक्म नमाज का दिया गया, फजर की नमाज पढ़ने का हुक्म अल्लाह ने अता किया। जो नमाज एक मुसलमान में काफिर में फर्क करने वाली चीज है, पढ़ने वाला मुसलमान है, छोड़ने वाला काफिर है। जिस नमाज को मुसलमान होने की बुनियादी शर्त रखी गई, उसी शर्त से हम नाफरमानी करते हैं। अल्लाह के नबी ने कहा कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, कभी हमने वो ठंडक महसूस की ही नहीं। कहा कि सुबह की नमाज एक ऐसी नमाज है जहां से बरकत के, रहमत के, रिज़्क़ के दरवाजे खोले जाते हैं, हमने कभी उन दरवाजों को लिया ही नहीं। शिकायत है हमारी ही कि हमारे घरों के अंदर बरकत नहीं है, हमारे घरों की रोजी रोटी में जो है कभी भी घाटा होता है, रोजी रोटी के मसाइल हैं, रिज़्क़ के मसाइल हैं, नौकरियां नहीं लग रही हैं, काम काज नहीं है। इन तमाम चीजों की जड़ फजर की नमाज है। जो बंदे फजर की नमाज में आ जाएं, अल्लाह ताला के सामने सजदा करें मस्जिद में आकर, अल्लाह की कसम अल्लाह ताला गैब से ऐसे लोगों के दरवाजे खोलता है। रिज़्क़ के दरवाजे खुलते ही नमाज के, फजर की नमाज से। जहां पर इंसान रिज़्क़, रोजी रोटी जहां पर इंसान की बांटी जाती है, इंसान वहां पर लेने के बजाय बिस्तर पर आराम करता है। कहां से इनकी रोजी रोटी आएगी? इनके घरों में बरकतें कहां से आएंगी जो बिस्तरें ओढ़कर सोने वाले हों? हर चीज में अल्लाह के नबी की इताअत बहुत जरूरी है। देखिए, एक छोटी सी नाफरमानी नहीं थी। आप देखेंगे सहाबा, जैसे मैंने कहा, ये जो आयत नाजिल हुई जंग ओहद के हवाले से, अल्लाह के नबी ने सहाबा को हुक्म दिया। क्या सहाबा अल्लाह के नबी के नाफरमान थे? और नौजुबिल्लाह, ऐसी हरगिज बात नहीं है। सहाबा अल्लाह के नबी के नाफरमान नहीं थे, समझने में गलत फहमी हो गई, बात को सही से समझ ना पाए। अल्लाह के नबी ने कहा कि मैं जब तक कहूंगा यहां से हिलना नहीं, इस जगह से अगर हटेंगे तो फिर नुकसान हो जाएगा। इस अंदेशे से अल्लाह के नबी ने कहा, समझ बैठे कि जंग खत्म हो गई तो वहां से हट गए। जैसे हटना था 70 मुसलमानों की जान चली गई। छोटी सी गलती, शायद कि अल्लाह के नबी की नाफरमानी भी हम ना कहें, समझने में कुछ कोताही हुई तो इसका नुकसान क्या हुआ? 70 सहाबा की जाने गई, और उससे बड़ी बात तो अल्लाह के नबी के दंदान मुबारक शहीद हो गए, कई दांत आपके टूट गए। अल्लाह अकबर, कितना सारा नुकसान हुआ मुसलमानों को। तो इसलिए शरीयत तंबीह करती इस बात की कि मोमिन की जिंदगी में अल्लाह और उसके रसूल की इताअत लाजिमी है,
چاہے وہ ہمارے خواہشات کو روکنے والی ہو، چاہے وہ ہمارے پسندیدہ چیزوں کو روکنے والی ہو. ہم ہر معاملے میں ہم دیکھیں گے ہمارے کاروبار کیسے ہیں، کہ اللہ کے نبی نے اس کی اجازت دی یا نہیں دی. ہمارے گھروں کا لین دین کیسا ہے، ہمارے گھروں کا ماحول کیسا ہے، کہ اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے طریقے پر ہے یا نہیں ہے. ہمارے آج کل کی شادیاں کیسی ہیں، ہمارے دعوتیں کیسے ہیں، کیا ویسے ہی ہیں جسے اللہ کے نبی نے حکم دیا. ہر معاملے میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے تو پھر ہم مومن ہیں. اگر اطاعت سے ہٹ کر اگر ہم تھوڑا سا بھی کرتے ہیں، کبھی ہمارے حق میں کامیابی آنے والی نہیں. لعلکم تفلحون اللہ نے کہا اس لیے، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم کامیاب، تمہارے اوپر رحم کیا جائے. ایک جگہ پر رحم اللہ نے کہا ہے، جہاں پر کامیابی اللہ نے کہا، ایک جگہ پر محبت کا سبب اللہ نے بتایا. تو شرط اس بات کو رکھا گیا کہ مومن ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری کرتا ہے. اور دوسری چیز صفت آگے اللہ نے کیا کہا، الذین ينفقون اموالهم فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ. اس آیت کے اندر اللہ نے سب سے کہا کہ مومن وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے مال میں سے ہمیشہ خرچ کرتے ہیں. کیسی عالم میں؟ جب ان کے پاس مال ہوتا ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں، جب مال نہیں ہوتا تب بھی خرچ کرتے ہیں. ان کی زندگی کبھی اچھی حالت میں گزرتی ہے تب بھی وہ مال خرچ کرتے ہیں، جن کی زندگی کبھی مشکل کھٹن حالات میں گزرتی ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں. مطلب کیا ہے اس کا، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ نوازا ہے. آج کا دن میں بہت اچھا ہوں الحمدللہ، اللہ نے مجھے بہت کچھ عطا کیا ہے، میری روزی روٹی بہت اچھے انداز میں چل رہی ہے، میرے پاس مال جمع ہے، میں اس میں سے آج خرچہ کر رہا ہوں، اللہ کی راہ میں دے رہا ہوں، مسجد کو دے رہا ہوں، فلاں کو دے رہا ہوں، فلاں کو دے رہا ہوں. آج میرے حالات درست ہیں، میں دے رہا ہوں. فی السراء والضراء کا مطلب کیا ہے، آج اچھا ہوں تو دے رہا ہوں، کل ہو سکتا ہے کہ میرے حالات ایسے نہ ہو. آج میری نوکری ہے کل نہ ہو، آج میرا تجارت میرا جو کاروبار ہے وہ بہت اونچائی پر ہے، کل ہو سکتا ہے کہ وہ نیچے آ جائے، نقصان آ جائے، گھاٹا آ جائے. قرآن کہتا ہے تب بھی وہ مسلمان دیتے ہیں. مطلب کیا ہے اس کا، کہ اگر آج میں 500 روپے دیتا ہوں، اگرچہ میری حالت کل بری ہو جائے تو 500 کے بجائے 100 دے دوں، 100 کے بجائے 10 روپے دے دوں. بہرحال دینے کی صفت میرے اندر پائی جانی چاہیے. میری جتنی استطاعت ہے، اگر میں اتنا بھی نہیں دے سکتا، جتنی میری بنتی ہے اتنا تو ضرور نکالوں. یہ مومن کی صفت بتائی گئی. جو مومن ہمیشہ اللہ کے راستے میں دینے والے، ان کے حالات اچھے ہوں تب بھی دیتے ہیں، ان کے حالات برے ہوں تب بھی دیتے ہیں. یقین مانیے کم لوگوں کے اندر دیکھی جاتی ہے صفت. اچھے مالدار اللہ ہدایت دے، جو لوگ ہمیشہ کاروباروں میں تجارتوں میں بڑی کامیابی سے چلنے والے ہیں، تھوڑا سا نقصان کبھی آ جاتا ہے وہ لوگ اس سال کی زکوٰۃ نہیں دیتے. اللہ اکبر. کئی لوگوں کو آپ دیکھیں گے رمضان کے مہینے میں کئی لوگ اگر سوالات کرتے ہیں زکوٰۃ کے حوالے سے کہ آج ہم اس سال ہمارے بزنس میں اتنا نقصان ہوا، اتنا گھاٹا ہوا، ہم نقصان میں چلے گئے کہ ہمیں زکوٰۃ اس سال نہیں دینی ہے، نہیں دینی ہے. کئی لوگ تو پوچھ کر دیتے ہیں، کئی لوگ ایسے ہی اڑا دیتے ہیں، بہانہ مل جائے تو بس زکوٰۃ سے بری ہو گئے. آپ کے اکاؤنٹ میں اتنے لاکھوں کے روپے رکھے ہیں، آپ کے دکان میں اتنا سارا مال جمع ہے، آپ کے گھر میں اتنا سونا ہے، آپ کے گھر میں اتنی پراپرٹیاں ہیں، آپ کے نام پر نہ جانے کیسی کیسی جائیداد ہے. چھوٹے سے نقصان کو ایک بہانہ بنا کر ایک نیکی کا کام کرنے سے باز آنا مومن کی صفت نہیں ہے. مومن ہمیشہ دینے والا ہوتا ہے. اگر میں چاہے آج بہت بڑی رقم میں ادا کر رہا ہوں اللہ کی راہ میں، کل میری حالت اگر خراب ہو جائے تو میں چھوٹی موٹی ہی رقم دوں گا، لیکن دوں گا ضرور. یہ جو دینے کی بات ہے کبھی ختم نہیں ہوتی مومن کی. یہ صفت ایک اندر پائی جائے. اور اس کے بعد اللہ نے کہا والکاظمین الغیظ. مومن کی بنیادی صفت کیا ہے جانتے ہیں؟ جو ایک مومن صحیح معنوں میں دنیا کو نظر آتا ہے وہ کیا ہے؟ غصے کو پی جانا. غصے کو پی جانے والا مومن ہوتا ہے. اگر کسی کی حرکت سے، کسی کے کام سے، کسی کے بول چال سے، کسی کی زبان سے ہمیں غصہ آتا ہے، غصہ فطری چیز ہے. اللہ نے میرے اندر بھی، آپ کے اندر بھی، ہر ایک ابن آدم کے اندر اللہ نے غصہ رکھا. فطری چیز ہے، غصہ ضرور آتا ہے، ہر ایک کو آتا ہے. کوئی ایسا انسان دنیا کے اندر نہیں ہے جسے غصہ نہ آتا ہو. پاگلوں کو بھی غصہ آتا ہے، جن کے ہوش و حواس نہ ہو انہیں بھی غصہ آتا ہے. جس انسان کو غصہ آ جائے وہ انسان غصے کو ظاہر کرے بغیر اپنے اندر پی جاتا ہے. صحیح معنوں میں مومن ہے وہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارتیں سنائی، جنتیں ہیں اس آدمی کے لیے
जन्नत के दर्जात है उस आदमी के लिए जो गुस्सा आने के बाद जाहिर करने की ताकत रखता हो। चाहे तो मैं जाहिर कर सकता हूँ, गुस्से को दिखा सकता हूँ सामने वाले को मैं क्या हूँ, लेकिन ताकत रखने के बावजूद भी गुस्से को पी जाता है। ऐसे पीने वाले के हक में अल्लाह के नबी ने कहा कि जन्नतें हैं ऐसे आदमी के हक में। दुनिया का सबसे बड़ा बहादुर आदमी कौन है? जो अपने जिस्मानी तौर पर ताकत में हो, कई लोगों को जो है चित कर दे मैदान में, ऐसा आदमी बहादुर नहीं है। अल्लाह के नबी की ज़बानी बहादुर वो इंसान है जो गुस्सा आ जाए तो गुस्से को पी जाने वाला है। गुस्से को पी जाए, हर मामले में गुस्से को पी जाए, चाहे वो बड़ा हो छोटा हो, घर के अंदर हो घर के बाहर हो। का बसा औकात इंसान गुस्से को बाहर तो छोड़ देता है बसा औकात, लेकिन घर के अंदर सिफत पाई जाती है कि इंसान घर के अंदर गुस्से को पी नहीं सकता। अपने बीवी बच्चों की शरारतों पर, अपने बीवी बच्चों की कुछ हरकतों पर गुस्से को काबू नहीं कर पाता। इसलिए आगे फौरन अल्लाह ने क्या कहा, वलकाज़िमीन अल-गैज़ वल-आफ़िना अनिन-नास। ये दो सिफतें, गुस्से को पीते हुए लोगों को माफ कर देना, ये मोमिन की सिफत है। एक तो गुस्सा पी जाना और दूसरा माफ करना, ये दोनों सिफतें मोमिन के अंदर पाई जानी चाहिए। अगर हम किसी को माफ नहीं करेंगे किसी भी मामले में, समझ जाओ कि हमारा ईमान कामिल नहीं है। आप पूरी जिंदगी उठाकर देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी को माफ ना किया हो ऐसा कोई सबूत मिल ही नहीं सकता आपको। ऐसे ऐसे लोगों को अल्लाह के नबी ने माफ किया। जब मक्का फतह हुआ, तो मक्का फतह होने से पहले की जिंदगी आप देखेंगे उठाकर अल्लाह के नबी की, कि अल्लाह के नबी को, आपके सहाबा को मुशरिकीन मक्का ने सताने में कोई कसर नहीं छोड़ी। नमाज पढ़ते थे अल्लाह के नबी, आकर ऊंट की ओंजड़ी डाल दी जाती थी आपके ऊपर, गिलाजत आपके ऊपर डाल दी जाती, रास्ते में कचरा आपके ऊपर फेंका जाता, औरतें थूका करती थी, ना जाने कैसे कैसे गंदे गंदे काम सहाबा के साथ किए जाते। इबादत करने में रुकावट करने के लिए ना जाने ऐसी ऐसी चीजों को अपनाया गया। मुसलमानों को सताने में कोई कसर बाकी ना छोड़ी। जिसकी जैसी जैसी ताकत थी उन तमाम लोगों ने वैसा वैसा रवैया इख्तियार किया। एक वक्त वो भी आया कि अल्लाह के नबी के हाथ में सल्तनत दे दी गई, मक्का फतह हुआ, पूरा मक्के की ताकत, पूरे मक्के का पावर अल्लाह के नबी के हाथ में आया। अब चाबियां लेने के लिए जब मक्का के अंदर दाखिल हुए तो मुशरिकीन मक्का की हालत क्या थी जानते हैं? पूरे मुशरिकीन मक्का डरे हुए थे। क्या डरे हुए थे? हर आदमी सोच रहा था कि मैंने मुसलमानों के साथ क्या किया है, मैंने मोहम्मद के साथ क्या किया है। जिसने कचरे डाले थे वो सोच रहा था कि मैंने मोहम्मद के रास्ते में कचरा डाला, आज नहीं मालूम कि मोहम्मद मेरे साथ क्या करने वाला है। मुसलमानों को जिन लोगों ने सताया था सब लोग अपने अपने कारनामों को याद करने लगे कि आज पावर उनके हाथ में चला गया, हुकूमत बदल गई, अभी आने के बाद हमारे साथ क्या मामला करेंगे। अल्लाह अकबर, कुर्बान जाइए, एक ऐसा करीमाना अखलाक अल्लाह के नबी ने पेश किया जो तारीख के सफ़ों पर लिखी जाने वाली बात यह है कि जब अल्लाह के नबी मक्का के अंदर दाखिल हुए तो तमाम के तमाम लोगों को सफ़ों में खड़ा कर दिया गया। उस सफ़ के अंदर आपको सताने वाला भी, आपको रुलाने वाला भी, मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने वाला भी, सब के सब खड़े हैं सफ़ में। अल्लाह के नबी की नज़र जिन जिन लोगों पर पड़ी अल्लाह के नबी ने कहा कि मैंने माफ़ किया, मैंने माफ़ किया। अल्लाह, हर एक को अल्लाह के नबी ने माफ़ किया। पूछा कि आज क्या है तुम क्या ख्याल करते हो मेरे बारे में? पूरे मुशरिकीन मक्का ने एक वक्त में एक आवाज में जवाब दिया, कहा कि आपसे हमें खैर की उम्मीद है, ऐ मोहम्मद आज आपसे हमें खैर की उम्मीद है। कहा कि तमाम के तमाम लोगों को माफ कर दिया गया। अल्लाह अकबर, जितने लोगों ने आपको सताया था सबको अल्लाह के नबी ने माफ किया, किसी के साथ इंतकाम नहीं लिया। चाहते तो इंतकाम ले सकते थे, सजाएं दे सकते थे, मार सकते थे, लूट सकते थे उन लोगों को, किसी के साथ रत्ती बराबर भी किसी का इंतकाम नहीं लिया गया, सबको माफ कर दिया गया। ये मोमिनाना किरदार है। एक मोमिन की सिफत होती है माफ करना। क्या सही मानों में आज हम लोगों को माफ करने वाले हैं? सबसे पहले हम अपने घर का जायजा लें, अपने खानदान का जायजा लें, दोस्तों अहबाब का, रिश्तेदारों का, पड़ोसियों का। कोई मामला पेश आ जाए फौरन गुस्से में आकर हम ना जाने क्या क्या अपने जबान से बक देते हैं। बकने के अलावा वो चीज अब कई सालों तक चलती है, माफी का हुक्म ही नहीं। बेचारा कोई ऑटो वाला ऑटो में जाकर किसी से आ जाए, कई मुसलमानों को देखा गया, ये मुसलमानों की छोटी छोटी चीजें पूरे मुसलमान का किरदार बताती हैं। मुसलमानों की छोटी छोटी हरकतें मुसलमानों का किरदार बताती हैं, मुसलमान कैसा होता है।
آٹو والے سے اترنے کے بعد 5 روپے کے لیے بحث کر رہا ہے ایک مسلمان. اس بحث میں اتنی بڑی بحث 5 روپے کے لیے کہ غصے میں آ کر نہ جانے اس نے زبان سے گالیاں دی, ہاتھ اٹھا دیا اس آٹو والے پر 5 روپیوں کے لیے. چاہے تو معاف کر سکتا تھا وہ 5 روپے. بلا وجہ مسلمان کئی ایسی جگہوں پر اپنی زبانوں کو ایسے استعمال کرتے ہیں, اپنا رویہ ایسا پیش کرتے ہیں. غیر مسلم ان لوگوں کو دیکھ کر کیا سمجھتے ہیں کہ پورے مسلمان ہے ہی ایسے. مسلمان کا مطلب ایسا بد زبان ہوتا ہے, مسلمان کا مطلب ایک غصہ کرنے والا, مسلمان کا مطلب ایک اکڑنے والا, تکبر کرنے والا. یہ مزاج غیر مسلمین کے اندر پایا جائے گا. اگر اسی جگہ پر غیر مسلم ہے سامنے والا, آپ چھوڑ دیں, معاف کر دیں, کوئی بڑی رقم تو نہیں ہے, چھوٹی موٹی ہے, آپ برداشت کر سکتے ہیں. بحث کرنے کی بجائے معاف کر کے ہٹ جائیں. کسی نے آ کر آپ کو مار دیا, کئی جگہوں پر آپ دیکھیں گے بازار میں جاتے ہوئے آتے ہوئے کسی نے گاڑی آپ کو ٹھوک دی, کسی نے آپ کو آٹو لا کر لگا دیا, بلا وجہ آپ اس سے بحث کر رہے ہیں. ہاں کہ بہتر ہے, آپ کے اچھے اخلاق ہونے کی دلیل ہے, آپ اسے معاف کر دیں, آپ اسے درگزر کر کے چھوڑ دیں گے, کتنا بہترین سبق جائے گا اس کو, سمجھے گا کہ کتنے اچھے مسلمان ہیں. غیر مسلم ہے, اسے معلوم نہیں کیا بھی چیز, آپ اس سے بحث کریں گے, پورے مسلمانوں کا کردار نظر آئے گا وہاں پر. محترم حاضرین, اسی طرح سے آگے اللہ نے ایک اور صفت بیان فرمائی کہ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم. ایک بنیادی صفت مومن کے اندر کیا پائی جاتی ہے, مومن کے اندر صفت ہونی چاہیے, وہ کیا ہے, جیسے گناہ ہو جائے مجھ سے بھی آپ سے بھی گناہ ہونے. مسلمان کا, ایک مومن کا بنیادی صفت یہی ہے کہ مسلمان ایک مومن جیسے کچھ نافرمانی اس سے ہو گئی, کچھ کام نہیں کرنا تھا وہ کام ہم نے کر دیا, نافرمانی اللہ کی ہو گئی, کچھ گناہ کا کام ہم نے کر دیا, جیسے پتا چلا کہ ہم نے گناہ کیا ہے فوراً اللہ سے رجوع کرتا ہے, فوراً اللہ سے توبہ میں گر جاتا ہے کہ اللہ میں نے نہیں کرنا تھا, میں نے کر دیا, مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی, مجھے معاف کر دے. ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبہم. اللہ نے کہا کہ فوراً اللہ کے سامنے آ کر گڑ گڑاتے ہیں. یہ گڑ گڑانے کی صفت مومنانہ صفت ہے. صحیح معنوں میں مومن ہے وہ آدمی, دیکھیے ابن آدم ہے, میں بھی آدم ہوں, آپ بھی آدم ہیں, آدم کی اولاد ہے ہم سب, غلطی ہونا ہماری فطرت ہے. شیطان کے بہکاوے میں آ کر ہم سے گناہ ہو جاتے ہیں. اس دنیا میں سرزمین پر کوئی ایسا نہیں کہ جو صاف ستھرا ہو, پوری طرح سے صاف ستھرا ہو, نہیں, کبھی ہم سے زبان سے, کبھی آنکھوں سے, کبھی ہاتھوں سے, نہ جانے کبھی ایسے گناہ ہم سے ہو جاتے ہیں. گناہ ہونا یہ فطری چیز ہے, لیکن گناہ ہونے کے بعد اس گناہ کی معافی مانگنا یہ مومنانہ کردار ہے. چھوٹا موٹا گناہ بھی اگر آپ سے ہو گیا, اگر آپ کے اندر احساس ہے کہ میں نے گناہ کیا ہے, یہ احساس کا ہونا ہی کافی ہے. اگر احساس ہے دل میں کہ میں نے گناہ کیا ہے تو سمجھو کہ آپ کا دل مرا نہیں, زندہ ہے ابھی. گناہ کرنے کے بعد بھی اس گناہ کا احساس دل کے اندر نہ ہو, سمجھو کہ وہ دل زندہ نہیں بلکہ مردہ ہے. گناہ کا کام میں نے کیا ہے, میں نے چوری کی, میں نے کچھ بڑا کام کر دیا ہے, بڑے کارنامے میں نے کر دیے, کرنے کے باوجود میرے دل میں تھوڑی سی بھی ندامت نہیں ہے, تھوڑی سی بھی جو ہے شرمندگی نہیں کہ میں نے کام کر دیا ہے, کبھی تھوڑا سا بھی احساس نہیں ہے, تو پھر ایسے دل زندہ نہیں ہے, مر گئے ہیں ایسے دل. ایسے دلوں کے اندر ایمان ہے بھی یا نہیں, خود لو اپنے آپ کو جائزہ لیں. تو مومن کی صفت ہوتی ہے کہ مومن جب بھی گناہ ہو جائے فوراً جو ہے اللہ سے رجوع کرتا ہے, توبہ کرتا ہے. تو ایک صفات تھی جو آج کے خود میں رکھی گئی, اور بھی ایسے کئی صفاتیں جو ایک مومن اپنے اندر رکھنا ضروری ہے. کیونکہ ہم صبح سے لے کر مرد حضرات بالخصوص کیا ہے, ہم باہر نکلتے ہیں, ہماری صبح سے لے کر رات تک کئی لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں, تجارت کے حوالے سے, کاروبار کے حوالے سے, کسی کے لین دین کے حوالے سے. صبح سے لے کر شام تک ہمارے یہاں کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں, کئی لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے. اس درمیان میں ہمارے بول چال, ہمارا رہن سہن, ہمارا طور طریقہ یہ سامنے والوں کو اثر کرتا ہے. غیر مسلم ہے تو بہت زیادہ اثر کرتا ہے. غیر مسلم ہے, اسے معلوم نہیں کہ اسلام کیا ہے, وہ آدمی ہر چیز کو نوٹ کرتا ہے. اس لیے کبھی کچھ معاملہ آ جائیں تو غصہ آئے تو غصے کو پی جانا, معاف کر دینا, یہ بہت بڑی نیکی ہے. بسا اوقات انسان اپنے گھر والوں کو معاف نہیں کرتا, بیوی سے غلطی ہو گئی, شوہر بیوی کو معاف نہیں کرتا, جب تک کہ بیوی آ کر گڑ گڑائے, اسے معافی مانگے, کچھ بھی کرے, شوہر معاف کرنے کے لیے تیار ہی نہیں. بچوں سے غلطی ہو گئی, باپ ہونے کے حیثیت سے معاف کرتا ہی نہیں. کئی دن گزر گئے, باپ نے اسی غلطی کو پکڑ کر بار بار دہرانا,
दोहरा के कहना कि तुमने ऐसी गलती की, तुमने वो किया, तुमने ये किया, ये मोमिनाना किरदार नहीं है। मोमिन हमेशा माफ करने वाला होता है। आपने बता दिया कि गलती की, आइंदा से ना करो, ये नहीं करना था, तुमने कर दिया, आज तुम्हें माफ किया रहा हूं, आज आइंदा से कभी ना करना, ये कहकर माफ कर देना, ये मोमिनाना किरदार है। ये छोटी छोटी चीजें मेरे अंदर भी आपके अंदर भी पाई जानी चाहिए। दुआ करते हैं अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला हम तमाम को सही मानों में सच्चा कामिल मोमिन अल्लाह हम सबको बनाए, और जो सिफात एक मोमिन के अंदर पाई जाती हैं उन तमाम सिफात को अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमाएं। आमीन रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।